बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सुबह की नमाज अदा की वो अल्लाह की हिफाजत में है। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर जिस्म में कहीं भी दर्द हो तो दर्द की जगह पर हाथ रखकर 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़े, इंशाअल्लाह आराम मिलेगा। मेथी की कड़वाहट दूर करने के लिए इसमें नमक और हल्दी मिक्स करें, कुछ देर रखने के बाद धो ले, कड़वाहट ख़त्म हो जाएगी। मोहतरम नाजरीन, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह। घर के अंदर कबूतर और बिल्ली अचानक आ जाए तो समझ जाओ तुम्हारी किस्मत खुलने वाली है। खाने में ज़ीरा, सौंफ और इलायची का इस्तेमाल खाने को ज़ूद हज़म बनाता है। अदरक पेस्ट के निज़ामी इंहिज़ाम को दुरुस्त रखता है। पहाड़ी नमक और अदरक का पेस्ट बनाकर खाने से खाना जल्दी हज़म हो जाता है। लहसुन की बू हाथ से हटाने के लिए हाथों को स्टील के चमचे से रगड़कर सादा पानी से धोए। दूध इतना गर्म करे कि उंगली बर्दाश्त करे, फिर इसमें 2 चमचे दही डाल दे तो दही 3 ही घंटों में जम जाएगा। या सलामु या अल्लाह, ये वजीफ़ा हर बीमारी से निजात के लिए पढ़ सकते हैं। तरीका: 101 मरतबा सुबह व शाम, अव्वल व आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़े। ज़्यादा देर तक जागने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। सुबह उठते ही 1 घंटे के अंदर नाश्ता कर लेने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। नाजरीन, जब कोई आपका नाम पुकारे और आप फ़ौरन जवाब दे दे या सुन ले तो ये सेहतमंद दिमाग की अलामत है। शाम 5 से 7 बजे के दरमियान आपका दिमाग ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। काले चने वज़न कम करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। काले चने खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। 4 चीज़ें आपको परेशान या बीमार करती है। नंबर 1, ज़्यादा बातें करना। नंबर 2, ज़्यादा सोना। नंबर 3, ज़्यादा खाना। नंबर 4, ज़्यादा लोगों से मेल जोल रखना। घोड़ा, बिल्ली और खरगोश की सुनने की ताकत इंसानों से ज़्यादा होती है। नाजरीन कराम, जो शख्स रात को सोने से पहले अव्वल व आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ और 1000 मरतबा या मुंतक़िम पढ़े और फिर जिस काम के लिए दुआ करे, अल्लाह ताला कबूल फरमाएंगे। एक तहकीक के मुताबिक बेटियां होने से बाप की ज़िंदगी में इजाफ़ा होता है। नाजरीन कराम, 15 मिनट हंसना जिस्म के लिए इतना ही फ़ायदेमंद है जितना 2 घंटे सोना। सोने की जितने ज़्यादा कोशिश करेंगे, नींद आने की चांस इतने ही कम होते हैं। नाजरीन कराम, ज़हीन इंसानों की लिखाई ख़राब होती है क्योंकि उनका दिमाग उनके हाथों से ज़्यादा तेज़ काम कर रहे होते हैं। मोहतरम नाजरीन, क्या आप जानते हैं सूरज बहुत गर्म है, इतना कि अगर आप सुई की नोक के बराबर भी सूरज का कोई टुकड़ा ज़मीन पर रखते हैं और आप उससे 145 किलोमीटर फासले पर खड़े हो, तब भी आप इसकी तपश से जल जाएंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह 46 बार सादा कागज़ पर लिखकर पानी में धोकर पीने से पत्ते और मसाने की पतरी इंशाल्लाह रेज़ा रेज़ा होकर निकल जाएगी। नाजरीन कराम, अगर आपको किसी से डर लगता हो और उसका गुस्सा भी शदीद हो तो उसके सामने जाने से पहले 50 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। सर्दी वाली खांसी में चॉकलेट खाना खांसी के सिरप यानी दवा से 5 गुना ज़्यादा बेहतर असर दिखाती है। लिहाजा सर्दी वाली खांसी में चॉकलेट खाया करे। नाजरीन कराम, किसी भी बहस के बाद 50% लोग अपने तेज़ जुमलों को सोचते हैं जो उन्होंने इस बहस में कहे होते हैं।
مچھلی کھانے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ وہ آپ کو ذہنی تناؤ اور ڈپریشن سے بچاتی ہے۔ یہ آپ کی ذہنی تھکاوٹ کو دور کرتی ہے اور ایموشنل ہیلتھ کو بہتر بناتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورتوں کی سب سے بہترین مسجد ان کے گھر کا آخری یعنی اندرونی کمرہ ہے۔ کچھوا، مکھی اور سانپ بہرے ہوتے ہیں۔ آٹا زیادہ بریک پہنچنے سے اس کی غذائیت کم ہو جاتی ہے۔ جو پاؤں پر تیل لگاتا ہے وہ بیمار بہت ہی کم ہوتا ہے۔ جسے غصہ زیادہ آئے اس کا دماغ اکثر خراب ہوتا ہے۔ جو زیادہ دیر خاموش رہتا ہے وہ بہت ذہین ہوتا ہے۔ جو پانی کم پیتا ہے اس کے گردے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، صبح سویرے بکری کا دودھ نکال کر پینے سے رزق میں کبھی کمی نہیں آتی ہے۔ سوتے ہوئے جو خراٹے لے اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح اور شام 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ کہے تو قیامت کے روز کوئی شخص اس سے بہتر عمل لے کر نہیں آئے گا سوائے اس کے جو اتنی بار یہ کلمات کہے۔ ہاتھ کی چھوٹی انگلی میں زیتون کا ہلکا سا تیل لگا کر باہر کی طرف مالش کرے، ہلکے بتدریج کم ہوتے جائیں گے۔ ایک لیموں لے اور اسے کاٹے، پھر اس کو پیشانی پر مسل دے، سر درد ٹھیک ہو جائے گا۔ سردیوں میں ہاتھ پاؤں کی انگلیوں میں سوجن دور کرنے کے لیے گیا کدو کش کرے اور اسے ہاتھ پاؤں پر اچھی طرح ملے۔ 1 گھنٹے بعد ہاتھ پاؤں دھو لے اور پھر پیٹرولیم جیلی لگا لے۔ خارش کی بیماری سے نجات کے لیے کوئلہ لے کر اسے گرم کر لے، پھر اس کے اوپر شکر جو گڑ کی بنی ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ اوپر ڈالتے جائے۔ اس کی دھونی اپنے پورے جسم پر لے، یہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، ڈکار دور کرنے کے لیے کھانے کے بعد ادرک کے باریک ٹکڑوں پر نمک چھڑک کر آہستہ آہستہ چبا کر کھائیں۔ اس کے علاوہ سالن میں ادرک اور لہسن کا استعمال زیادہ کریں۔ محترم ناظرین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت 3 باتوں کا اہتمام کرے، یعنی گھر میں داخل ہوتے وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے، خواہ سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو۔ اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، پھر مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجے، گھر میں رزق دروازے توڑ کر آئے گا۔ ناظرین، صبح شام سلاد کے طور پر پیاز کا استعمال بدہضمی روکتا ہے اور جسمانی طاقت بڑھاتا ہے۔ اگر ٹانگیں پیٹ کے ساتھ لگا کر سونا آپ کی عادت ہے تو آپ بچپن سے خوف اور عدم توجہ کا شکار رہے ہیں۔ ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ جب آپ شیشے کے سامنے بولتے ہیں اور اپنی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آپ ذہنی طور پر بہت مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آپ بیٹھے بیٹھے ہاتھ پاؤں ہلاتے رہتے ہیں تو آپ ذہنی انتشار کا شکار ہے۔ اگر آپ چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھنے کے عادی ہیں تو آپ گھر سے ملنے والے اعتماد کی کمی کا شکار ہے۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیتے ہیں ان کی یادداشت بہت مضبوط ہوتی ہے۔ ناظرین، آنکھیں بند کر کے یاد کرنے سے بولی ہوئی چیزیں یاد آ جاتی ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دے، اور اگر چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دے۔ شکریہ۔ محترم ناظرین، جن لوگوں کی سونگنے کی حس بہت اچھی اور تیز ہوتی ہے ان کا دماغ بھی تیز ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میری ماں زندہ ہوتی میں اللہ کے حضور کھڑا ہوتا اور میری ماں آواز دیتی، میں نماز چھوڑ کر ماں کے پاس چلا جاتا اور دنیا والوں کو بتاتا کہ ماں کی عظمت کیا ہے۔
انڈے اور کیلے ایک ساتھ کھانے کی عادت جسم کے لیے نہایت نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ناظرین کرام، جوڑوں کا درد ہو یا پٹوں کی کمزوری، ہری مرچ ایسی سبزی ہے جو روزانہ استعمال کرنے سے جوڑ لوہے جیسے مضبوط ہو جاتے ہیں اور پٹوں میں طاقت آتی ہے۔ 1 گلاس دودھ، 1 کیلا، 3 کھجور، 3 بادام، 2 چمچ جو کا دلیا، سب چیزوں کو بلینڈ کر لے۔ یہ وزن بھی بڑھائے گا اور طاقت و توانائی کا خزانہ بھی ہے۔ مچھلی کھا کر ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے فالج ہو سکتا ہے۔ حرام جانور گھر میں لے کر آنے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ یہ ویڈیو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ جزاک اللہ خیرہ۔